كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلاۃ والتسلیم کا اپنی قوم سے اور اپنے خاندان سے مسئلہ توحید پر جو مناظرہ ہوا، مکالمہ ہوا، اس کا ذکر فرمایا ہے. سابقہ آیات میں الحمدللہ آپ پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاک پیغمبر سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایات فرمائیں جو آپ کے لیے اور آپ کی امت کے لیے قیامت تک مشعل راہ ہیں. ان میں پہلی ہدایت تو یہ تھی کہ اگر کسی مجلس میں اللہ کے دین، اللہ کے قرآن، اللہ کے احکام کے خلاف استہزاء ہو رہا ہو، طنز ہو رہی ہو، تو اس مجلس میں نہ بیٹھے. اور دوسرا اللہ تبارک و تعالی نے حکم فرمایا تھا کہ وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا، اور میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو بھی چھوڑ دیں جنہوں نے اپنا دین جو ہے کھیل اور تماشا بنا دیا ہے. یعنی کیا مانا؟ یا تو دین کا استہزاء کرتے یا پھر ان کے نزدیک ان کے جو خواہشات اور احوا ہیں بس اسی کو انہوں نے دین بنا لیا ہے. ایسے لوگوں کو آپ چھوڑ دیں، اور ان کو ذبح کرنے والی کیا چیز ہے؟ غرتہم الحیات الدنیا، اس دنیا کی زندگانی، اس دنیا کی فانی لذتیں، اس دنیا کا ظاہری ساز و سامان جو ہے اس نے ان کو گمراہی میں ڈال دیا ہے. اور اس کے بعد میرے پاک نبی نے فرمایا، اللہ نے حکم فرمایا کہ میرے مدنی وذکر بھی، آپ ان کو ڈرائیں کہ ان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کے نفس نے گرفتار کر رکھا ہے، اور جب وہ قیامت کا دن آئے گا تو پھر لیس لہا من دون اللہ ولی ولا شفیع، نہ تو قیامت میں کوئی ان کا قریب ہوگا، رشتہ دار ہوگا جو مدد کرے، نہ کوئی سفارشی ہوگا. اور اگر یہ چاہیں وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَا يُؤْخَذُ مِنْهَا، اگر یہ چاہیں کہ ہم بدلے میں کچھ دے دیں اور عذاب جہنم سے بچ جائیں تو وہ بدلہ بھی قبول نہیں کیا جائے گا. جن لوگوں نے اس ظلم میں اپنے آپ کو گرفتار کیا ہے ان کے لیے ہم نے جہنم میں لَهُمْ شَرَابٌ مِنْ حَمِيمٍ، ان کے لیے گرم کھولتے ہوا پانی ہوگا پینے کے لیے. وَعَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْفُرُونَ، اور ان کے لیے عذاب دردناک ہوگا اس سبب سے جو انہوں نے اللہ کے احکام کا کفر کیا. ان آیات کے بعد پھر اللہ نے حکم دیا تھا اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ ان مشرکین کو رد کریں کہ قُلْ أَنَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ
کہ میں اللہ کو چھوڑ کے ان کو پکاروں، ان کی عبادت کروں، ما لا ينفعنا ولا يضرنا، جو نہ نفع دینے کے قابل ہیں نہ نقصان دینے کے قابل ہیں، کیونکہ نفع نقصان کا مالک جو ہے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. ساری دنیا بھی اگر اکٹھی ہو جائے تمہیں نفع دینے کے لیے اور اللہ نہ چاہے تو نفع نہیں پہنچا سکتے، اور ساری دنیا اکٹھی ہو جائے تمہیں نقصان دینے کے لیے اور اللہ نہ چاہے تو کوئی تمہیں نقصان نہیں دے سکتا. تو میں اللہ کو چھوڑ کر جو نافع ہے، جو دار ہے، جو مالک ہے، جو مختار ہے، ان کو چھوڑ کر میں غیروں کو پکاروں، میں ان بتوں کو پکاروں، میں ان تاروں کو پکاروں، میں ان درختوں کو پکاروں، میں ان مردہ اور زندوں کو پکاروں، اللہ کو چھوڑ کر میں رد علی اعقابنا، اور ہم ہدایت ملنے کے بعد پھر لوٹ آئیں کفر کی طرف. اور اس کے بعد اللہ نے مثال دی، اللہ نے فرمایا میرا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو پکارتے ہیں، جو لوگ اللہ کو چھوڑ کر غیروں کو حاجت روا اور مشکل کشا سمجھتے ہیں، کبھی حضرت علی کو پکارتے ہیں، کبھی حضرت حسنین کو پکارتے ہیں، کبھی اللہ کے نبی کو پکارتے ہیں، کبھی اللہ کے اولیاء کو پکارتے ہیں، ان کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی جنگل میں بھٹک جائے اور جنات اس کو اپنے قابو میں لے لیں، لیکن ہدایت والے ان کو بلاتے رہیں کہ بھئی ادھر آؤ ادھر آؤ، لیکن وہ ان کے کہنے میں آ جائے اور وہ اس کو لے جا کر ایک ایسے جنگل میں ڈال دیں جہاں نہ پانی ہو، نہ مونس ہو، نہ کوئی ذریعہ ہو. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بھٹکتے بھٹکتے اسی وادی میں مر جاتا ہے اور تباہ ہو جاتا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو اللہ کو چھوڑ کر غیروں کو پوجتے ہیں، غیروں کو حاجت روا سمجھتے ہیں، ان کی زندگی بھی ٹھوکریں کھاتے کھاتے، کبھی اس قبر پہ سجدہ، کبھی درخت پہ سجدہ، کبھی تاروں کو سجدہ، کبھی سورج کو سجدہ، کبھی آگ کو سجدہ، کبھی دیوی دیوتاؤں کو سجدہ، انجام کیا ہے؟ ہلاکت و بربادی، وہ بھی ہلاک و تباہ ہو جاتے ہیں، اور ان کو بھی پھر دنیا و آخرت میں کوئی ٹھکانہ نہیں ملتا. اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا وانقیم الصلاۃ واتقو، آپ ایمان والوں سے حکم دیں کہ وہ نماز قائم کریں، اللہ کی عبادت کریں، اور ہر حال میں اللہ سے ڈریں، کیونکہ سب نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹ جانا ہے، سب نے مرنا ہے اور پھر اٹھنا ہے، اور عالم آخرت ہے. اور وہ پروردگار عالم جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا فرمایا ہے، اور وہ پروردگار عالم جس کی شان یہ ہے کہ جو چاہے جب چاہے کن فیکون، بس حکم دے وہ ہو جاتا ہے، اسی کا ملک ہے، اسی کے حکم سے جب سور پھونکا جائے گا. تو اس کے بارے میں آپ نے حدیث مبارک پڑھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب آسمان و زمین پیدا فرما لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک سور پیدا فرمایا. وہ سور کیا ہے؟ یعنی ایک کرن ہے. اللہ نے ایک فرشتے کی ڈپٹی لگا دی ہے اسرافیل کی. اسرافیل علیہ السلام اپنا منہ رکھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کی طرف نظریں اٹھا کے کھڑے ہیں. متا یؤمر ینفخ، کے کب حکم ملتا ہے عرش والے کا کہ میں سور پھونکوں؟ اور جب وہ سور پھونکا جائے گا تو نفخہ فضا ہوگا، اس کے بعد نفخہ ساق ہوگا، پوری دنیا ختم ہو جائے گی، اور اس کے بعد اللہ حکم دیں گے، پھر ایک پھونک ماریں گے تو ساری دنیا اپنی قبروں سے کھڑی ہو جائے گی، جس کو کہتے ہیں نفخت الباس. اسی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یوم ینفخ فی السور. اور اللہ کی شان کیا ہے؟ عالم الغیب والشہادہ، جو ظاہر اور چھپے ہر چیز کے جاننے والے ہیں، اور وہ حکمت والے ہیں اور ہر بات کے جاننے والے ہیں. کوئی چیز ان کے علم سے، کوئی چیز ان کے احاطہ قدرت سے اور احاطہ علم سے باہر نہیں ہے. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے اس بات توحید اور مشرکین کا رد فرمایا. اب جو آیات ہم نے پڑھی ہیں آج کے درس میں، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلاۃ والتسلیم، جو ابو الانبیاء ہیں اور جو جد امجد ہیں سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور جو معمار کعبہ ہیں جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے اللہ کا گھر بنایا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کا واقعہ ذکر فرمایا ہے. تو انبیاء علیہم السلام کے واقعات میں ہدایت ہوتی ہے، انبیاء علیہم السلام کے واقعے میں قوموں کے لیے سبق ہوتا ہے کہ دیکھیں کہ سب سے پہلے انبیاء علیہم السلام نے کیسے خطاب فرمایا.
اللہ فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَا تَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ اللہ نے فرمایا میرے مدنی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم یاد کریں اس وقت کو جبکہ ابراہیم علیہ السلام نے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَا تَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً جب سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ابا آزر یاد رکھو اس میں دو قول ہیں مفسرین کے سلف صالحین رحمت اللہ علیہم اجمعین کے بعض علماء نے فرمایا کہ آزر جو تھے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ابا کا نام تھا اور بعض علماء کہتی ہیں کہ ان کا نام طارق تھا اور آزر جو ہے ان کا لقب تھا یعنی وہ تھے سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام کے والد اس لیے قرآن پاک میں کئی مقامات پر اللہ تبارک و تعالی نے جہاں بھی ذکر فرمایا ہے تو اسی لفظ کے ساتھ ذکر فرمایا ہے کہ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَا اور دوسری آیات میں ہے یا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ یا أَبَتِ یا أَبَتِ یا أَبَتِ ابا جان ابا جان ابا جان اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام جب والد کو چھوڑ کے آئے تو انہوں نے کہا تھا کہ میرا ابا میں اللہ سے آپ کی مغفرت کی دعا مانگوں گا اور مانگتے رہے وَغْفِرْ لِأَبِي إِنَّهُ كَانَ مِنَ الضَّالِّينَ یا اللہ میرے ابے کی مغفرت فرما دے تو وہاں بھی لفظ اب ہے اور اسی طرح دوسری آیت میں دیکھیں مَا كَانَ اسْتَغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِلَّا أَن مَوْعِدَةٍ بَعْدَهَا إِيَّا اللہ فرماتے ہیں ابراہیم علیہ السلام اپنے ابا کے لیے دعا مانگتے رہے اس وقت تک جب تک کہ وہ زندہ رہے امید تھی کہ شاید مسلمان ہو جائیں لیکن جب کفر پہ موت آ گئی تو ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا گیا کہ اب مغفرت مانگنا بخشش مانگنا مشرک کے لیے منع ہے تو ابراہیم علیہ السلام نے برات کا اظہار کر دیا تو اس لیے مفسرین کرام اور محدثین عظام نے قرآن مقدس کی آیت کے ظاہر کے مطابق یہ قول ہے کہ آزر جو تھے وہ ابراہیم علیہ السلام کے ابا تھے اور دوسرے قول میں ہے کہ آزر لقب تھا طارق نام تھا لیکن تھے ابراہیم علیہ السلام کے والد اور دوسرا قول یہ ہے کہ آزر جو ہیں وہ والد نہیں ہیں ایک قول اور بھی مفسرین نے لکھا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے والد کا نام جو ہے وہ طارق تھا اور آزر جو ہیں وہ آپ کے چاچا تھے آپ کے والد کے بھائی تھے تو بہرحال ہمیں تو یہ دیکھنا ہے کہ اگر عرب کی لغت میں چاچے کو بھی باپ کے منزلے میں سمجھا جاتا ہے کیونکہ چاچے کا بھی وہی مقام ہوتا ہے جو والد کا مقام ہوتا ہے تو اس لیے بہرحال یوں سمجھیں کہ والد ہوں یا چاچا ہوں تو کوئی معمولی رشتہ تو نہیں ہے والد حقیقی ہوں یا چاچا ہوں بہرحال وہ کافر تھے اور ان میں دو قسم کا شرک تھا سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام کی قوم جو ہیں وہ دو شرک میں مبتلا تھی ایک تو وہ بتوں کی عبادت کرتے تھے اور دوسرا ستاروں کی عبادت کرتے تھے یعنی وہ ستاروں کو مصرف مانتے تھے کہ تمام امور جو ہیں اللہ نے ان ستاروں کے سپرد کر دیے ہیں اب نفع ہے نقصان ہے رات ہے دن ہے بارش ہے گرمی ہے سردی ہے ہماری ترقی ہے تنزلی ہے یہ سب ستاروں کے چکر کے اندر ہے تو اس دو قوموں میں دو عقیدوں میں قوم مبتلا تھی اب اسی طرح پھر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے دعوت پہ غور کریں فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ اِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَا تَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ علماء نے فرمایا کہ پہلی بات یہ سمجھو کہ جب دائی دعوت کے لیے کھڑا ہوتا ہے جب دائی توحید کی دعوت پیش کرتا ہے تو سب سے پہلے اپنے خاندان سے دعوت شروع کی جاتی ہے سب سے پہلے آدمی اپنے اہل کو عیال کو قبائل کو عشیرہ کو جیسے کہ اللہ نے حکم دیا میرے محبوب حبیب کبریا سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ
الْمُؤْمِنِينَ میرے محبوب آپ سب سے پہلے اپنے قبیلے کو ڈرائیں آپ اپنے رشتہ داروں کو ڈرائیں کیونکہ پہلے بندہ اپنی اصلاح کرتا ہے اس کے بعد دعوت کا آغاز اپنے گھر والوں سے کرتا ہے اور اس کے بعد پھر پوری قوم کو خطاب کرتا ہے تو پہلی بات تو یہ دیکھیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی دعوت توحید کا آغاز جو کیا ہے سب سے پہلے اپنے ابا یا اپنے چچا اگر چچا بھی ہوں یا ابا بھی ہوں تو کوئی مسئلے میں فرق نہیں پڑتا ہے اور اس سے یہ بات بھی سمجھ لیں کہ ہدایتوں کا مالک میرا اللہ تبارک و تعالی ہے یعنی آپ اندازہ کریں کہ چاچا ہو یا باپ ہو وہ آدر ہو اور بیٹا جو ہے خلیل اللہ ہو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے باپ جو ہے وہ ابھی جہل ہو اور بیٹا جو ہے وہ اکرمہ ہو بطل من ابدال الاسلام اسی طرح حضرت نوح علیہ السلام پہ نظر ڈولائیں کہ باپ اللہ کا نبی ہے اور بیٹا کافر ہے حضرت لوط علیہ السلام پہ نظر دوڑائیں کہ آپ پیغمبر ہیں لیکن بیوی کافرہ ہے اور فرعون پہ نظر ڈالیں کہ فرعون کافر ہے مدعی ربوبیت ہے اور بیوی آسیہ جو ہے وہ مومنہ ہے اور ایمان والی ہیں اس سے واضح ہوتا ہے کہ ہدایت کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ جس کو اللہ ہدایت دے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جس کو اللہ گمراہ کر دے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہے اور دوسری بات یہ دیکھیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں کہ ابا جان آپ نے تو ان بتوں کو ان کو آلیہ بنا رکھا ہے آپ ان بتوں کی عبادت کرتے ہیں اور میری تحقیق میں دیکھ رہا ہوں میں جانتا ہوں آپ اور آپ کی قوم جو ہے وہ کھلی ہوئی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں یہاں سے ابراہیم الخلیل نے ایک عظیم سبق دیا ہے حالانکہ ابراہیم علیہ السلام کا جب ابا ہو یا چاچا ہو تو آپ کی قوم کوئی الگ تو نہیں تھی نا لیکن یہاں یہ نہیں کہتے کہ میری قوم بلکہ کہتے انی اراک و قومک آپ اور آپ کی قوم کیونکہ مسلمان الگ قوم ہیں اور کافر الگ قوم ہیں ہمیشہ یاد رکھیں کہ مسلمان جو ہیں ان ہماری قومیں جو ہیں وہ نسب سے نہیں بنتی ہماری قومیں جو ہیں وہ کسی حسب سے نہیں بنتی ہماری قوم جو ہے وہ لغت سے نہیں بنتی ہماری قوم جو ہے وہ زبان سے نہیں بنتی ہماری قوم جو ہے وہ اردو اور سندھی اور پشتو سے نہیں بنتی بلکہ مسلمان پوری دنیا میں ایک الگ قوم ہے اور کافر جو ہے وہ ایک الگ قوم ہے کیونکہ مسلمان کا عقیدہ الگ ہے اور کافر کا عقیدہ الگ ہے اور یعنی آپ حیران ہوں گے کہ آپ کا ملک جو ہے پاکستان اسی دو قومی نظریے پہ بنا تھا کہ بھی ہندو کا نظریہ الگ ہے اور مسلمان الگ ہے وہ الگ ایک قوم ہے اور ہم الگ ایک قوم ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اس نظریے کا سب سے پہلا علمبردار سیدنا ابراہیم الخلیل تھے حضرت خلیل اللہ تھے علیہ الصلوۃ والسلام کہ جنہوں نے اپنے والد کو کہا کہ آپ اور آپ کی قوم یعنی میں آپ کی قوم میں نہیں ہوں میں تو مسلمان ہوں اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے اور ایک قافلہ گزرا تو پوچھا کہ کون تو فرمایا نحن المسلمون بس ہماری پہچان جو ہے اسلام ہے ہماری پہچان قومیتیں نہیں ہیں ہماری پہچان زبان نہیں ہے ہماری پہچان لغت نہیں ہے ہماری پہچان وطن نہیں ہے ہماری پہچان جو ہے وہ اسلام ہے اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ فرماتے تھے حضرت سلمان فارسی جب اسلام لائے کہ سلمان فارسی ابن الاسلام اسلام کا بیٹا ہے یعنی آپ کو اس کی طرف نسبت نہیں کیا گیا اللہ نے یہ قومیں بنائی ہیں دنیا میں لیکن کیوں بنائی ہیں وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا یہ اس لیے بنائی ہیں کہ تاکہ تمہارے تعارف میں ملنے میں پہچاننے میں آسانی ہو جائے ورنہ اصل قوم جو ہے وہ اسلام ہے اصل رستہ جو ہے وہ اسلام ہے اسی لیے میرے مدنی پاک کا فرمان ہے الکفر ملت واحدہ کہ کفر جو ہے وہ ایک ملت ہے چاہے وہ مشرق میں ہو یا مغرب میں ہو شمال میں ہو یا جنوب میں ہو آپ دیکھ لیں کہ یہود و عیسائیت کی کتنی بڑی جنگیں ہیں کتنی بڑی لڑائیاں ہیں لیکن جب اسلام کا وقت آتا ہے تو یہودی اور عیسائی بھی ایک ہو جاتے ہیں جب اسلام کا مقابلہ ہو تو چاہے کفر یہود میں ہو یا ہنود میں ہو چاہے کفر عیسائیت میں ہو یا سکھ میں ہو چاہے کفر شرق میں ہو یا غرب میں ہو اسلام کے خلاف وہ ایک ہو جاتا ہے تو ہمارا فرض یہ بنتا تھا کہ ہم کلمہ پڑھنے والے بھی
چاہے مشرق میں ہوں یا مغرب میں ہوں، عرب میں ہوں یا عجب میں ہوں، گورے ہوں یا کالے ہوں، ہم بھی اسلام کی وحدانیت پر، اللہ کی توحید پر، محمد مدنی پاک کی رسالت پر، دین اسلام کی حقانیت پر ایک ہو جاتے۔ اسی لیے میرے محبوب نے کتنی پیاری مثال دی ہے، آپ نے فرمایا مسلمان کی مثال تو ایسی ہے کل جسد الواحد، جیسے کہ بندے کا سر سے لے کر پاؤں تک ایک جسم ہے، اگر پاؤں میں کانٹا لگے تو سارے بدن کو تکلیف محسوس ہوتی ہے، اگر انگلی میں چوٹ لگے تو سارا بدن محسوس کرتا ہے۔ آپ نے فرمایا مسلمان تو ایک جسد واحد ہیں، اگر کسی مسلمان کو تکلیف پہنچے، وہ پہاڑوں میں ہو، وہ غاروں میں ہو، وہ شرق میں ہو، وہ غرب میں ہو، تو ہر جگہ مسلمان تڑپ جائے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ آج کتنی مسلمان ہیں جن کے سامنے ہر وقت گولیاں ہیں، جو بارود کے ڈھیر پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جن کی لاشیں تڑپ رہی ہیں، جن کی عورتوں کی عصمتوں کو لوٹا جا رہا ہے، اور ہم بھی مسلمان ہیں ماشاءاللہ، دس دس کھانے کھا کے رات کو آرام سے سوتے ہیں، اور ہمیں پتہ ہی نہیں، اخبار میں خبر پڑھتے ہیں کہتے ہیں چھوڑو جی یہ گڑبڑ ہوتی رہتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر اسلام نہیں باقی رہا۔ اگر ہمارے اندر اسلام ہوتا، اگر ہمارے اندر ایمان ہوتا، اگر ہمارے اندر جذبہ دین ہوتا، تو آج ہمارا بھی وہ کیفیت ہوتی جو صحابہ کی کیفیت تھی رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، کہ ایک صحابی کھجوریں کھا رہے ہیں اور حضور پاک سے پوچھتی ہیں کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، حالانکہ صحابی تو بعد میں بنے ہیں نا، کھجوریں کھا رہے ہیں، اسلام بھی اسی وقت لائے، کہنے لگے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بات اگر مجھے بتائیں کہ میں مسلمان ہو جاؤں اور مسلمان ہونے کے بعد میں اللہ کے دین کے لیے جہاد کروں، کافروں سے مقابلہ کروں اور قتل ہو جاؤں، تو میرا کیا مرتبہ ہوگا؟ حضور نے فرمایا تم تو شہید ہو جاؤ گے، تم تو جنت کے اعلیٰ مقامات پہ ہوگے۔ تو اس نے کہا اچھا حضور، پھر گواہ ہو جائیں، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، کلمہ پڑھا اور کھجوریں پھینک دی۔ کہنے لگا آپ کیا کھجوریں کھانی ہیں، باقی جا کے جنت میں کھا لیں گے، اتنا وقت ضائع کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ ایمان تھا، یعنی ایک منٹ نہیں لگا، برداشت نہیں کر سکے اور لڑتے ہوئے شہید ہو گئے اور مدارج علیا پہ پہنچ گئے۔ تو اس لیے مسلمانوں کا تو یہ عالم تھا کہ اگر کوسوفہ میں خون بہتا ہو، اگر کشمیر کے پہاڑوں میں جو جنت نظیر تھی آج وہاں آگ جل رہی ہے، اگر مسلمانوں کا خون فلسطین میں بہتا ہو، اگر مسلمانوں کی مسجد اقصا ہو یا بابری ہو، جہاں بھی مسلمانوں پہ ظلم ہوتا پورے عالم کا مسلمان تڑپ جاتا، پورے عالم کا مسلمان بیدار ہو جاتا، پورے عالم کا مسلمان خبردار ہو جاتا۔ اور اگر ہم اور کچھ نہ کریں تو کم از کم دشمن ملک کے مال کا بائیکاٹ کر دیتے، ان کی چیزیں خریدنا بند کر دیتے، تاکہ کسی طرح تو ہم اپنے مسلمانوں کی مدد کر سکیں۔ تو اصل میں مسلمان ایک قوم ہیں اور کافر ایک قوم ہیں، اس لیے اللہ کا قرآن کہتا ہے، سیدنا خلیل اللہ نے کیا فرمایا، انی اراک وقومک، ورنہ باپ کی قوم اور تھی، بیٹے کی قوم اور ہے، چاچے کی قوم کوئی اور تھی، اور حضرت ابراہیم کی قوم اور، لیکن فرمایا تیری قوم، آگے جا کے کہتے ہیں کہ میری قوم، لیکن یہاں فرمایا انی اراک وقومک فی ضلال مبین، میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ اور آپ کی قوم جو ہے کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں، کہ اپنے ہاتھوں سے بت بناتے ہو، اپنے ہاتھوں سے اپنے خدا کو بندہ بنا رہا ہے، اور بنانے کے بعد پوجا شروع کر دیتے ہو، اس سے بڑی کوئی کھلی گمراہی ہو سکتی ہے؟ اسی لیے کتب روایات اسرائیلیہ میں آتا ہے کہ سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلات والتسلیم کا بچپن ہے، ابھی جوانی ہے، ابھی نبوت بھی نہیں ملی ہے، اور آپ کو آزر نے، باپ نے مجبور کیا کہ میں یہ جو مجسمے بناتا ہوں، میں جو یہ بت بناتا ہوں، ان کو لے کے بازار میں لے جاؤ اور جا کے بیچاؤ، کیونکہ وہ مجسمہ ساز بھی تھے اور بناتے بھی تھے۔ تو حضرت ابراہیم نے کہا اچھا ٹھیک ہے میں لے جاتا ہوں، آج میں بھی سودا بیچ کے آتا ہوں۔ تو باپ سے دو تین بت لے لیے، اور باپ جب ادھر ہو گئے کہ رسی لے آئے، رسی لے کے ان کی ٹانگوں میں باندھ لی، ٹانگوں میں باندھ کے گھسیٹتے ہوئے بازار میں لے گئے کہ میرے باپ کا خدا بکنا ہے، کوئی لینے والا ہو تو لے لے بھائی، بھائی میں خدا بیچ رہا ہوں، اور خدا کو گھسیٹ رہے ہیں زمین پر۔ تو نے کہا اس سے بڑی کوئی گمراہی ہے کہ اپنے ہاتھوں سے بناؤ اور خود بنانے کے بعد جو ہے وہ خدا بن جائے، بنانے والا جو ہے وہ عابد بن جائے، اور جس کو بنائے وہ معبود بن جائے۔ یعنی آپ اندازہ فرمائیں، یہ جتنے بت بنتے ہیں ایمان سے کہیں کون بناتا ہے؟ تو یہ کوئی عقل کی بات ہے؟ آپ کی عقل میں آتی ہے؟
کبھی آدمی خود بنائے اور پھر اس کے سامنے کھڑا ہو اور کہے کہ دیوی دیوتا مہربانی کر پھر ان سے مانگے, یعنی بنایا بھی خود ہے اور مانگ بھی خود رہا ہے, کوئی عقل ہے؟ اچھا اگر یہ عقل نہیں ہے تو آپ مجھے بتائیں تعزیہ کون بناتا ہے؟ تو آپ بھی تو اس سے خود بناتے ہیں اور پھر خود بناتے ہیں. اچھا آپ جتنے مزار ہیں پیروں کے مرشدوں کے, یہ خود بخود بن گئے ہیں یا آپ لوگوں نے بنائے ہیں؟ تو آپ بھی تو ان کے مزار بنا کے پھر کھڑے ہیں آگے. مزار خود بناتے ہیں, روضہ خود بناتے ہیں, سنگ مرمر خود لگاتے ہیں, سونے کے دروازے خود لگاتے ہیں, پھر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں جی مہربانی کرو مشکل حل کر. وہ بھی ابھی تو سایہ ہم نے خود بنایا ہے, ابھی چھت بھی ہم نے خود ڈالی ہے, پیسہ چندہ کر کے ہم نے خود خرچ کیا ہے. جب سب کچھ بن گیا ہے تو آپ منتیں ماننی شروع کر دی ہیں. بلکہ یہ تو بڑی دور کی بات ہے, یعنی جنازہ بھی آپ پڑھتے ہیں, کفن بھی آپ دیتے ہیں, قبر میں بھی آپ دفن کرتے ہیں. جب دفن کر دیتے ہیں تو مشکل کشا مہربانی کر اب ہماری مشکل حل کر دے, تو کیا ہم اس سے کو پیچھے رہ گئے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے, اس سے بڑی گمراہی کیا ہو سکتی ہے؟ اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا انی اراک و قومک فی ضلال مبین. اب آپ دیکھیں کہ یہ معاملہ چونکہ کھلا تھا نا, تو ابراہیم علیہ السلام اس میں زیادہ تفصیل نہیں کی. یہ تو اندھے کو بھی نظر آتا ہے کہ بھی یہ بت جو ہے جو کھڑا ہو دھکا دو گر جائے, یہ بھی خدا ہو سکتا ہے, اور جس کو دھوپ میں رکھ دو تو چل کے سائے میں نہ آ سکے, اور سائے میں رکھ دو تو جا کے دھوپ میں نہ آ سکے, جس کو عطر لگا دو مکھی بیٹھ جائے تو مکھی بھی نہ اڑا سکے. کہ اڑا سکتے ہیں؟ ہاں جی. نہیں آپ کعبۃ اللہ میں کھڑے ہیں, سیدھی بات تو کریں نا. چلو آپ ایسا کریں کسی پیر کی مزار پہ مکھی بیٹھی ہو تو اڑا لے گا؟ ہاں جی. نہیں کیا خیال ہے آپ کا؟ اللہ کے کعبے میں بات کھلی کرو, مانو نہ مانو تمہاری مرضی. کوئی زبردستی آدمی عقیدہ کسی کے دماغ میں ٹھونس نہیں سکتا ہے, لیکن اللہ نے آپ کو عقل تو دیا ہے نا. یعنی آج ہم چلو جائیں کسی مزار پہ اور اس مزار پہ ایک غلاف ڈال دیتے ہیں, وہ پرانا ہو جائے تو خود پیر صاحب اندر سے آگے بدل لیں گے یا ہم بدلیں گے؟ ہاں جی. نہیں سوچ لیں. تو جو اپنا غلاف نہ بدل سکے ہمیں بچے دے دیتا ہے, ہماری مشکلیں حل کر لیتا ہے. اچھا جب وہ پرانا ہو جائے تو ان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ غلاف پرانا ہو گیا بدلو, یا ہم دیکھتے ہیں کہ پرانا ہو گیا ہے؟ سوچ لیں, غور کر لیں, یا کر جا کے تجربہ کر لیں کسی مزار پہ. میری بات کا اعتبار نہ ہو تو تجربہ کر لیں جا کر. انا للہ و انا الیہ راجعون. بس دعا کرو اللہ ہمارے حال پہ رحم. باقی یہ کہنا نہیں جناب, کرتا تو خدا ہے, ہم ان کو کہتے ہیں تو یہ آگے کہتے ہیں. تو یہ بات ابو بکر کو تو سمجھ نہیں آئی, حضرت عمر کو بھی سمجھ نہیں آئی, حضرت عثمان حضرت علی کو بھی سمجھ نہیں آئی. اچھا بی بی عائشہ حضرت علی میں جنگ ہو گئی, 10,000 صحابہ شہید ہو گئے, دونوں نے نہیں کہا کہ چلو جاتے ہیں پوچھ لیتے ہیں مسئلہ حل ہو جائے گا؟ یہ جرت انہوں نے بھی نہیں کی, حالانکہ جانتے تھے کہ اللہ کے نبی حیات ہیں. انبیاء علیہ السلام کی حیات میں تو کسی کو شبہ ہی نہیں ہے نا, وہ جھگڑا تو عام لوگوں میں ہے. انبیاء اور شہداء کی حیات میں تو کوئی اختلاف ہے ہی نہیں, وہ تو کوئی عقل نہ ہو جس کا اس کا تو اللہ حافظ ہے, ورنہ انبیاء اور شہداء کی حیات میں تو اختلاف کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, کوئی جھگڑا ہے ہی نہیں. کیونکہ جب شہید قرآن کہتا ہے زندہ ہے, تو نبی کی شان تو شہید سے کروڑ درجے آگے ہے. شہید تو جب تک نبی کا کلمہ نہ پڑے وہ شہید نہیں بن سکتا. تو اس لیے بات سمجھے میرے عزیز, اس لیے یہ کھلی بات تھی, ابراہیم علیہ السلام نے بھی مختصر بات کی, لیکن ستاروں کا معاملہ جو ہے ذرا ٹیڑھا تھا, باریک تھا, ذرا تدبر اور غور کا محتاج تھا. تو اس لیے اس میں ذرا ابراہیم علیہ السلام نے قوم کے ساتھ لمبی بات کی کہ قوم کو سمجھ آ سکے. فلما جن علیہ اللیل رآ کوکبا قال ھذا ربی فلما افل قال لا احب الافلین. اب جب رات ہوئی اور تارا چمکا, ابراہیم علیہ السلام نے قوم کو بلایا کہا ادھر آؤ ادھر آؤ, یہ رب ہے؟ یعنی تمہارے عقیدے کے مطابق یہ رب ہے, اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے؟ انہوں نے کہا ہاں جی بالکل.
سب کچھ تو تارے کے ہاتھ میں ہے. یہ تارا ہی تو ہے کہ جب وہ برج میں آتا ہے کبھی ناس ہے کبھی سعد ہے تو ہماری قسمتوں کے حال جو ہے بدل جاتے ہیں. اسی لیے آپ نے دیکھا نہیں یہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور ہاتھ دیکھیں گے آپ کے پتہ نہیں کیا کیا دیکھیں, کہتے ہیں جی آج کل آپ کا ستارہ جو ہے گردش میں ہے اور آپ کا ستارہ جو ہے فلاں مہینے کی فلاں تاریخ سے پھر گردش سے نکل جائے گا. اچھا خدا کی شان ہے وہ سارا دن بیٹھا رہتا ہے سڑک کے کنارے بھیک مانگتا ہے, اس کا تارا تو کبھی گردش سے نکلا ہی نہیں, اس کا اپنا تارا تو ایسی جگہ پھنسا ہے نا کہ اس کے تو ایسا پھنسا ہے کہ ساری زندگی پانچ روپے سوا روپیہ لے کے بھیک مانگتا رہے اور سڑکوں پہ بیٹھا رہے دھوپ پہ بورڈ لگا کے جناب قسمت کا ہاتھ.
مسلمانوں اپنے عقیدوں کو ٹھیک کر. سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ جب خوارج اور نواصب کے مقابلے پہ نکلے جنگ کرنے کے لیے تو ایک آدمی آیا, اس نے کہا کہ یا علی لا تخرج, اب آپ نہ نکلیں, فوج نہ لے جائیں. کیوں؟ کہا ان القبر فی الاقرب, قبر جو ہے کمر جو ہے وہ تو اقرب برج میں پھنسا ہوا ہے, اور اگر اس وقت تم نکلے تو تمہاری فوج کو یقیناً شکست ہو جائے گی, لہذا سفر نہ کرو. حضرت علی رضی اللہ تعالی نے فرمایا فأین قمر اعدائنا, آپ نے فرمایا او ظالم مجھے یہ بتاؤ کہ میرا چاند اگر اقرب میں پھنسا ہے تو میرے دشمنوں کا قمر کدھر ہے؟ یعنی ہمارا چاند الگ ہے اور دشمنوں کا الگ ہے, اگر نحوست میں ہے تو دونوں کے لیے ہے, اور اگر نحوست نہیں ہے تو دونوں کے لیے نہیں ہے. تم کون ہو ہمیں چاند کی خبر دینے والے؟ تم کون ہو ہمیں روکنے والے؟ تو سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مسئلہ حل کر دیا کہ ظالمو, اگر کہتے ہو گے جی آج تارا گردش میں ہے, دشمن کا مقابلہ نہ کرو, تو اس کے لیے بھی تو گردش میں ہے نا. اس لیے سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے قوم کو دعوت دی, جب تارا نکلا کہا رہا کوکبن, تارے کو دیکھا کہا رہا دا ربی. اچھا, بعد لوگوں کو یہ دھوکھا لگا ہے, انہوں نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام بھی عقیدہ توحید جو تھا وہ آہستہ آہستہ سمجھے, تدریجن یہ بات نہیں ہے. اللہ کے پیغمبر تو کیا, ہر بندہ عقیدہ توحید پہ پیدا ہوتا ہے, اور پھر ابراہیم الخلیل علیہ السلام نے تو نبوت سے پہلے بھی بچپن میں بھی کبھی بتوں کو سجدہ نہیں کیا, کبھی آپ بتوں کے آگے نہیں جھکے, کبھی آپ تاروں کے آگے نہیں جھکے. اصل قوم کو ہدایت دینی تھی کہ دیکھو را کو کبن کالا ہادا ربی, تمہارے عقیدے میں یہ رب ہے؟ انہوں نے کہا ہاں جی. انہوں نے کہا اچھا ٹھہرو ٹھہرو. فلما افلا قال لا احب الافلین. قرآن کہتا ہے جب تارا ڈوب گیا چھپ گیا, ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا قوم غور کرو, جو چھپنے والا ہو میں تو اس کو محبوب نہیں رکھ سکتا, جو خود غائب ہو جائے چھپ جائے ڈوب جائے. اب جناب چاند نکلا, فلما را القمر بازغا, جب چاند نکلا روشن ہو کر تو خلیل اللہ نے کہا قال ھذا ربی. آپ نے فرمایا میری قوم, اچھا یہ تو بڑا ہے, اس کی روشنی بھی زیادہ ہے, کیا یہ تمہارے عقیدوں کے مطابق رب ہے؟ انہوں نے کہا جی. آپ نے فرمایا ٹھہرو ذرا صبر کرو, اس چاند کی بھی حقیقت کو دیکھ لو. فلما افل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. اب جناب کچھ وقت کے بعد چاند بھی ڈوب گیا چھپ گیا ختم, تو آپ نے فرمایا کہ قوم اگر میرا رب مجھے ہدایت نہ دیتا تو میں بھی تمہاری طرح بھٹکنے والوں میں ہوتا, کبھی چاند کے پیچھے کبھی تارے کے پیچھے کبھی کتب کے پیچھے. فلما را الشمس بازغة قال هذا ربي هذا اکبر. پھر جب سورج نکلا روشن تو آپ نے فرمایا میری قوم کیا یہ ہمارا رب ہے, اور یہ تو ان سے بھی بڑا, چاند سے بھی بڑا, تاروں سے بھی بڑا. معلوم ہوتا ہے وہ چھوٹے چھوٹے رب تھے, یہ بڑا ہے. فلما افلت, اب سورج بھی ڈوب گیا. قال یا قوم انی بری مما تشرکون. آپ نے فرمایا قوم سن لو کہ میں برات کا اعلان کرتا ہوں اس قوم سے جو شرک کرنے والی قوم ہے, میں اپنے اللہ کی وحدانیت کا قائل ہوں. جو ڈوب جاتا ہو, جو تغیر و تبدل کا محتاج ہو, کبھی گھٹ جاتا ہے کبھی بڑھ جاتا ہے, کبھی روشن ہوتا ہے کبھی بے نور ہوتا ہے, کبھی مشرق میں ہے کبھی مغرب میں ہے, یہ ایسا تغیر تبدل ہونے والا ضعیف ہونے والا ڈوب جانے والی چیزیں جو ہیں وہ کبھی خدا نہیں بن سکتی. خدا تو وہ ہے جس میں کسی قسم کا کوئی تغیر نہیں. اللہ لا
إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم جو زندہ ہے اور ایسی زندگی جس پہ موت نہیں جس پہ فنا نہیں اور وہ ایسی ذات ہے جس کو اونگ بھی نہیں آتی نیند بھی نہیں آتی کیونکہ اگر خدا بھی سو جائے تو پھر مخلوق کہاں جائے گی اگر خدا بھی ڈوب جائے تو پھر مخلوق کہاں جائے گی اگر خدا بھی بے نور ہو جائے تو پھر مخلوق کو کون روزی پہنچائے اور کون نور پہنچائے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت خلیل علیہ الصلوۃ والسلام اب دیکھیں حالانکہ ستاروں کے اور بھی دلائل دیے جا سکتے تھے ستارہ تبدیل ہو رہا ہے چل رہا ہے لیکن ڈوبنے کو دلیل بنایا وجہ کیا تھی کہ ڈوبنا جو ہے وہ سب کو نظر آ جاتا ہے اور ہر بندہ سمجھتا ہے کہ یہ چیز طلوع ہو رہی ہے اب یہ غروب ہو گئی ہے اس لیے سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ایسی بات کی کہ جس کا قوم کے پاس عقل میں آ جائے بیٹھ جائے اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ توحید کا معنی یہ نہیں ہوتا دعوت کا معنی یہ نہیں ہوتا دائی کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ ایسی بات کر دے بس نہ ایسی بات کریں جو لوگوں کے دل میں دماغ میں اترے ان کا دل و دماغ قبول کرے کہ ہاں بات ٹھیک ہے دعوت کا اسلوب ہے اس لیے سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام جب نمرود کے مقابلے پہ کھڑے ہیں تو نمرود نے کہا کہ ابراہیم بتاؤ اگر تم مجھے رب نہیں مانتے تو کون ہے فرمایا ربی الذی یحیی ویمیت میرا رب تو وہ ہے جو جلاتا بھی ہے اور مارتا بھی ہے وہ چاہے تو زندگی دے دے چاہے تو موت دے دے موت کے بعد چاہے تو زندہ کر دے زندہ کے بعد چاہے تو موت دے دے نمرود کہنے لگا اچھا یہ خدا کی صفت یہی ہوتی ہے جو مارتا ہے جلاتا ہے اچھا اس نے کہا ٹھیک یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں قال انا احیی و امیت انہوں نے کہا یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں میں بھی زندہ کر سکتا ہوں مار سکتا ہوں حالانکہ سمجھا ہی نہیں کہ زندہ کرنا الگ بات ہے اور موت دینا الگ بات اس نے کیا کیا اس نے کہا اچھا ایک آدمی بلاؤ جس کو سزا موت ہو چکی ہے چھوڑ دو بھائی نے کہا دیکھو اس کو میں نے زندہ کر دیا وہ بے وقوف تو پہلے زندہ ہے یہ سم اس کو سمجھ آپ ابراہیم علیہ السلام نے سمجھا کہ یہ دعویٰ تو خدائی کا کر کے بیٹھا ہوا ہے کودن یہ خدائی کا دعویٰ عقل والا بڑا کبھی خدا بن سکتا ہے بندہ ہو خدائی کا دعویٰ کر سکتا ہے بھائی اگر عقل ہو ایمان سے کہیں تو کبھی بندہ بھی خدا بن سکتا ہے اللہ ایمان سے کہو اگر خدا کے کعبے میں کھڑے ہو اللہ آپ کو مجھے سب کو ہدایت دے ہاں ایمان سے کہو جو بندہ روزانہ 24 گھنٹے میں ایک دفعہ دو دفعہ اپنے پیشاب پاخانے پہ بیٹھا ہو وہ بھی مشکل کشا ہوتا ہے ہاں جی جس کی ہوا بند ہو جائے تو بھاگے ڈاکٹروں کے پاس ہی پیٹ بند ہے پیشاب رک جائے تو چیخیں نکل جائیں اور روزانہ بڑا ہے چھوٹا ہے عالم ہے جاہل ہے میرے مولا کا انتظام دیکھو روزانہ اس کو بٹھا دیا اپنی گندگی پہ بیٹھو تاکہ کبھی غرور دماغ میں خناس آئے نا تو یاد آ جائے کہ میری حیثیت کیا ہے میرا مقام کیا ہے میرا مقام سمجھ آ جائے کہ کیا ہے پتہ لگ جائے اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر بندے کو نا اللہ تو قادر تھے نا فرشتے بھی تو بغیر کھانے کے زندہ ہیں نا اگر چاہتے تو ہم بھی تو بغیر کھانے کے زندہ رہ سکتے تھے ہر بندے کو اللہ نے بھوک پیدا کر دی ہے کہ 12 گھنٹے کھانا نہ ملے تو آدمی ایسے معلوم ہوتا ہے کہ بچوں سے بھی جا کے لڑ پڑے گا بیوی سے لڑے گا اولاد سے لڑے گا کہیں کوئی روٹی آٹا نہیں تھا گھر میں کیا کہتا مر جاؤ فلاں ہو جاؤ تباہ ہو گیا برباد ہو گیا کھانا نہیں مل رہا بھوکا ہے پانی نہ ملے تو تڑپتا ہے اللہ نے فرمایا جب تو خود پانی کا کھانے کا ایک دانے کا بھوکا محتاج ہے تو کیسے حاجت روا بن جائے گا تو اپنی مشکلیں بھی حل نہیں کر سکتا مشکل کشا وہ ہوتا ہے یاد رکھو جس پہ کبھی مشکل نہ پڑے جس پہ کبھی مشکل نہ پڑے اور جس بن کوئی مشکل حل نہ ہو وہ مشکل کشا ہوتا ہے
ایک طرف یعنی ہماری جہالتوں کا بھی عجیب عالم ہے, ایک طرف تو تین تین گھنٹے تقریریں کرتے ہیں, قوم کو رلاتے ہیں کہ حضرت حسین 72 کے ساتھ شہید ہو گئے, پیاسے شہید ہو گئے, قرب و بلا کے میدان میں تڑپے, اور یہ ہوا اور یہ ہوا اور یہ ہوا, بچوں کو شہید کیا گیا, آپ کے سر مبارک کو جناب نیزے پہ لٹکایا گیا, ایک طرف آلام و مصائب کا یہ پہاڑ اور دوسری طرف کہتے ہیں مشکل کشا. وہ تو اپنی مشکل حل نہیں کر سکا, ابھی تو تین گھنٹے تم نے ہمیں مشکلیں سنائی ہیں ساری, ابھی تو آپ نے ہمیں سنایا کہ ان پہ یہ گزری یہ گزری یہ گزری یہ گزری. اچھا اگر مشکل کشا باپ ہے جو بیٹے کی مشکل پہ بھی نہیں پہنچا تو تیری کبڈی میں پہنچ جاتا ہے. کوئی عقل کرو, تم جو کشتی لڑتے ہو تو حضرت علی کو بلاتے ہو, یعنی تیرے ساتھ اتنی ہمدردی ہے کہ کشتی لڑنے والے کی مدد کو آ جاتے ہیں, اور اپنے بیٹے شہید ہو رہے ہیں تو وہاں مدینے سے نہیں جا رہے قریب میں. اس لیے ہمیشہ سمجھو عقیدہ سمجھو, خدا خدا ہوتا ہے بندہ بندہ. انسان کو اللہ جتنا اونچا کر دے جتنا اونچا کر دے, دیکھو آمنا کا لال ہے, اللہ نے فرش سے اٹھا کے سدرۃ المنتہا پہ بلا لیا, جہاں جبریل بھی رک گیا لیکن ہے عبد, ہے میرے اللہ کا بندہ. خدا خدا ہوتا ہے, مصطفیٰ مصطفیٰ ہے, اللہ اللہ ہے اور مخلوق مخلوق ہے. اس لیے ہمیشہ اپنے عقیدوں کو صحیح سمجھیں. اللہ اپنے اولیاء کے ہاتھوں پہ ایسے ایسے واقعات ظاہر ہو جاتے ہیں کہ دنیا دنگ رہ جاتی ہے, وہ کرامات ہیں, لیکن اللہ چاہے تو اولیاء کے ہاتھوں پہ ظاہر کر دے, اور اللہ نہ چاہے تو اولیاء کے ہاتھوں پہ ظاہر نہ کرے. اسی طرح اللہ نے انبیاء کے اشاروں سے چاند دو ٹکڑے کر دیے, لیکن اگر نہیں چاہا تو خود میرے محبوب کے دندان مبارک شہید ہو گئے. کیوں؟ خدا کا نظام ہے, اس لیے اپنے عقیدوں کو صحیح رکھ. اس لیے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں, اچھا وجہ کیا تھی؟ میرا مولا کہتا ہے کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو عجائبات قدرت دکھلائے تھے. وَكَذَلِكَ نُرِي ابراہیم وَكَذَلِكَ نُرِي ابراہیم ملکوت السماوات والارض وليكون من الموقنین. اللہ نے فرمایا ہم نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اپنے عجائبات آسمانوں اور زمینوں کو دکھلائے تاکہ ان کا ایقان و یقین جو ہے وہ بڑھ جائے. اور آخر میں پھر ابراہیم کیا کہتے ہیں جب ساری قوم لاچار ہو گئی, تارے ڈوب گئے, چاند ڈوب گیا, سورج ڈوب گیا, برات کا اعلان کر کے فرمایا انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. حضرت ابراہیم نے فرمایا لوگو سن لو, میں تمہارے قوم سے بھی بری, تمہارے عمل سے بھی بری, تمہارے عقیدے سے بھی بری, تمہارے شرک سے بھی بری, اور میں نے تو اپنے آپ کو اسی ذات کی طرف سونپا ہے جو آسمانوں کے پیدا کرنے والا, زمینوں کے پیدا کرنے والا, حنیفاً حنیفاً کا کیا بنا, سب کو چھوڑ کے اسی کی طرف مائل ہونے والا. وما انا من المشرکین, اور نہیں ہوں میں ان سے جو شرک کرنے والے ہیں. اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ کیوں بیان فرمایا؟ کیونکہ ابراہیم خلیل کو سب مانتے تھے, یہودی بھی مانتے تھے, نصرانی بھی مانتے تھے, مشرقین مکہ بھی مانتے تھے, اس لیے اللہ نے خلیل اللہ کا واقعہ بیان فرما دیا. جیسے اللہ فرماتے ہیں دوسری جگہ قرآن پاک میں, ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. اللہ نے فرمایا ظالمو یہودیو, تم دعویٰ کرتے ہو کہ ہم ملت ابراہیمی پہ ہیں, خبردار ابراہیم یہودی ملت پہ نہیں تھے, نہ نصارہ کی ملت پہ تھے, نہ مشرکین کی ملت پہ تھے, بلکہ وہ تو سب کو چھوڑ کے اللہ کی توحید کی دعوت دینے والے تھے. تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت خلیل کی دعوت, حضرت خلیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ قوم کا مناظرہ اور مکالمے کا ذکر فرمایا,
تاکہ امت کو ہدایت ملے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ پاک آپ کو ہمیں ہر مسلمان کو ہدایت نصیب. ایک عورت ہے جس کی ایک سال قبل شادی ہو گئی لیکن 6 مہینے ہو گئے اس کا خامن جو ہے لاپتا ہے, تو اب کیا وہ دوسری جگہ شادی کر سکتی ہے؟ وہ نہیں کر سکتی ہے, کسی طرح بھی شادی نہیں کر سکتی. ہاں اگر خامند کی موت کی یقین ہو جائے تو عدت کے بعد شادی کر سکتی ہے, ورنہ 3 سال انتظار کریں اور اس کے بعد قاضی محکمہ عدالت میں جا کے درخواست دیں, وہ باقاعدہ اعلان کریں گے. اعلان کرنے کے بعد جب تسلی ہو جائے گی کہ اس کی کوئی خبر نہیں ہے تو پھر اس کو اجازت دیں گے, تب جا کے وہ نکاح کر سکتے. دعا کریں کہ اللہ میرے والد محترم جو ہیں حج مبارک, اللہ پاک دعا کریں اللہ ہر مسلمان کلمے پڑھنے والے کو حج نصیب فرما دے. جو غریب ہیں اللہ قادر ہے ان کے لیے بھی اپنے خزانے غیب سے رستے پیدا فرما دے, اور جنہوں نے حج پڑھے ہیں اللہ ان کے قبول فرمائے. تبلیغ کی راہ میں جا رہا ہوں اللہ قبول فرمائے. اگر ایک آدمی بغیر داڑھی والا ہے اور وہ نماز پڑھا رہا ہے اور پیچھے نماز پڑھنے والے جو ہیں داڑھی والے ہیں, تو نماز یاد رکھو ایک مسئلہ سمجھ لو کہ نماز تو ہر حال میں ہو جاتی, سمجھ آ گئی بات؟ یعنی کوئی بھی امام ہے مسلمان ہے کلمہ پڑھتا ہے قرآن پڑھنا جانتا ہے کھڑا ہو گیا نماز پڑھائی نماز ادا ہو جائے گی, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایسے آدمی کو امام نہ بنائیں جو فاسق و فاجر ہو, کیونکہ داڑھی منڈانا جو ہے یہ فسق ہے, بار بار داڑھی منڈانے سے گناہ کبیرہ ہے, اور گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرنے والا جو ہے وہ شریعت میں فاسق ہوتا ہے, اور فاسق کو امام نہ بنایا جائے. اور اسی طرح میرے محبوب نے حبیب کبریا رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے امام کے لیے باقاعدہ شرائط بیان فرمائی ہیں کہ فل یا امکم اعلمکم, کہ تمہارا امام کون بنے جو عالم ہو کتاب اللہ کا, فل یا امکم اقراؤکم, تمہارا امام وہ بنے جو قرآن کا قاری ہوتا کہ قرآن غلط نہ پڑھے. اور فرمایا اچھا دو عالم ہیں دونوں قاری ہیں تو اب کیا کریں کون امام بنے؟ فرمایا اکبرکم سنا, جو ان دو میں عمر میں بڑا ہو اس کو امام بناؤ. تو امام بننے کے لیے شرائط ہیں, یہ نہیں ہوتا کہ بس نماز سر سے اتارنی ہے جس کو چاہو آگے کھڑا کر دو. ہاں باقی ہے کہ ہم جا رہے ہیں جماعت کھڑی تھی ہم مل گئے اور آگے داڑھی والا بھی نہیں تھا, نماز تو ادا ہو جائے گی لیکن اصل جو ہے وہ ایسا کرنا نہیں چاہیے. اور ایک خیال کیا کریں کہ جن کو داڑھی منڈانے کا ایسا شوق ہے تو کم از کم یہ نماز پڑھانے سے ہٹ جائے گا. چلو ان کو شوق ہے تو دو زیادتیاں تو نہ کریں, ایک تو اللہ اللہ کے رسول کو ناراض کر رہے ہیں کہ داڑھی منڈا رہے ہیں, اور پھر ایک جرت بھی کر رہے ہیں کہ محمد مدنی کے مسلے میں بھی کھڑا ہو رہا ہے. کم از کم کچھ تو دل میں لحاظ ہونا. دیکھو آدمی گناہ کرتا ہے تو پھر جرت کر کے پولیس کے سامنے بھی نہیں آتا, جج کے سامنے بھی گناہ نہیں کرتا, ہائی کورٹ میں بھی نہیں کرتا, سپریم کورٹ میں بھی نہیں کرتا, گورنر وزیر کے سامنے بھی نہیں کرتا. تو اتنی جرت تو نہ کرو کہ ایک تو ہم نے محمد مدنی کی سنت کو ختم کیا مٹایا اور پھر ہم اتنے بہادر ہو گئے کہ نبی کے مسلے پہ بھی کھڑے ہو گئے. تعویذ بنا کر گلے میں ڈالنا جو ہے وہ ایک روایت ہے لیکن ضعیف ہے. اس لیے بہرحال سب سے افضل عمل سنت کے مطابق یہ ہے کہ اپنے بچوں کو آخری صورتیں یاد کروا دیں, قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس. اگر بچے چھوٹے ہیں تو خود پڑھ کے دم کر کے بچوں کے سارے بدن پہ پھیر دیا کریں صبح شام. ماں باپ جو بھی ہو جس کو قرآن شریف آتا ہو, اور کسی کو نہیں آتا تو پھر اللہ رحمت فرمائے, جب ماں کوئی نہ آئے باپ کوئی نہ آئے تو بیٹوں کو اب کیا پڑھنا ہے, تو بہرحال کسی اور پڑھے سے تو دم کر دینا, یہ تو سنت کے مطابق ہے. حضور خود پڑھتے تھے اور سارے بدن پہ آپ اپنے بدن پہ ہاتھ پھیرتے تھے, تو یہ تو سنت محمد مصطفیٰ. تعویذ کے بارے میں گو بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ بھی اگر شرکیہ الفاظ نہ ہوں, اگر قرآن و حدیث کی آیات کے مطابق ہوں تو کوئی حرج نہیں, لیکن جمہور امت کا یہی مسئلہ ہے کہ تعویذ نہ لٹکایا جائے.
اگر ہم طواف کرتے ہوئے ہر چکر میں صرف درود شریف پڑھتے رہیں بالکل ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, اور جب ایک درود پڑھو گے تو اللہ 10 رحمتیں بھیجے گا, اور اللہ پاک توفیق دے اور وہ بھی درود پڑھو کعبے کے اندر اور طواف میں, تو انشاءاللہ 10,00,000 رحمتیں نصیب ہوں گی. آپ پورے طواف میں, صفا مروہ میں, ہر جگہ صرف درود پڑھتے رہیں کافی. درود شریف تو بہت بڑی نعمت ہے, اللہ تبارک و تعالی نصیب فرمائے. اگر کوئی انڈیا کا مسلمان کشمیر میں مسلمان کے ساتھ لڑ کے مارا جائے تو وہ تو حرام موت مرے گا, وہ تو مسلمان کو مارنے کے لیے آ رہا ہے, ان کو گھر سے نکالنے کے لیے, وہ کیسے شہید ہو جائے گا؟ شہید تو ہمارا مسلمان ہوگا, مجاہد ہوگا, کہ جو اپنے ملک کے لیے, اپنے حق کے لیے, اپنے علاقے کے لیے, اپنی جگہ کے لیے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ کے دین کے لیے. اب بھی آپ تصویریں اٹھا کے دیکھ لیں کہ پہاڑوں کی 20,000 فٹ کی بلندی پہ مجاہد کھڑے ہیں, وہی اللہ اکبر اور جماعت ہو رہی. اور جنہوں نے اللہ کا نام ان چوٹیوں پہ پہنچایا ہے نا, تم نہ مرو, اللہ ان کی مدد کرے گا, فکر نہ کرو. اللہ تبارک و تعالی ابابیلوں سے بھی تو ہاتھی مرا سکتا ہے نا. اللہ تبارک و تعالی ابابیل اتنی پرندے تھے چھوٹے چھوٹے, فأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كأصف مأكول. اور اگر وہاں کا کوئی مسلمان مجبور ہے بیچارہ ڈر کے مرے کہ نہ جائے تو پیچھے دشمن گولی مارتا ہے, پھر اللہ جانتا ہے اس کی حالت, کیونکہ مسلمان بھی تو مجبور ہے. اور میں کوئی ایمان سے میں کہتا ہوں مسلمان جتنا گندا کیوں نہ ہو جائے نا, وہ کبھی کلمے پڑھنے والے پہ گولی نہیں چلا. یہ جو اگر ہے تو پھر اس کے اسلام میں شک ہے. اگر کوئی آدمی غسل خانے میں وضو کرے ہو جاتا ہے, لیکن ناف سے لے کر نیچے تک مانا یہ ہے کہ اپنی شرمگاہ کو ہاتھ لگائے, تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک وضو نہیں ٹوٹتا. وہ فرماتے ہیں کہ وہ بھی بدن کا ایک حصہ ہے, جب تمہارا باقی بدن ہے اس کو ہاتھ لگانے سے کچھ نہیں ہوتا تو اس سے بھی کچھ نہیں ہوتا. لیکن بعض علماء فرماتے ہیں کہ نہیں, اگر آدمی اپنی شرمگاہ کو ہاتھ لگائے دوبارہ وضو کرے, وضو ٹوٹ جاتا ہے. بہرحال ایسے مسائل میں یاد رکھو احتیاط کیا کرو, ایسے مسائل میں ہمیشہ احتیاط کیا کرو. مثلا کیا ہے, تم نے کچھ احتیاط کر لو بھی ہاتھ نہ لگے. کیوں, اگر فرض محال اس مجتہد کا اجتہاد ٹھیک ہوا تو پھر تو ہم نے بغیر وضو کے نماز پڑھی نا, اور اگر ہاتھ ہی لگائیں گے تو کسی کا کوئی جھگڑا نہیں. تو آدمی ایسے مسائل میں احتیاط رکھے. خرگوش کے بارے میں بتلائیں کہ حلال ہے یا حرام ہے, تمہیں کیوں شک پڑ گیا ہے, حیض آتا ہے. تو عورت کو جو تمہارے گھر میں حیض آتا ہے اس کو کیوں گھر میں رکھا ہوا ہے تم نے؟ جس کو حیض آئے نکال دو, بھگا دو. اللہ کے بندے, خرگوش کے حلال ہونے میں کسی کو کیا شک ہے؟ 1400 سال گزر گئے, ابھی اسی چکر میں ہیں کہ جی خرگوش حلال ہے. 1400 سال میں لوگ قبروں پہ سجدے کر رہے ہیں, غیر اللہ کو حاجت روا بنا رہے ہیں, داڑھی منڈا رہے ہیں, دین سے نکل رہے ہیں, اسلام سے باہر جا رہے ہیں, مسلمان قتل عام ہو رہا ہے, اس کا خون گلی کوچے میں بہ رہا ہے, یہ ابھی بیچارہ اسی جھگڑے میں ہے. اچھا جی میں خرگوش حلال ہے, نہ کھاؤ جی کیا ہو جائے گا؟ تمہیں نیچے اچھا لگتا نہ کھاؤ, ختم ہوگی بات, اور کیا ہو جائے گا؟ یہ کون سا ایسا مسئلہ ہے جو اٹکا ہوا ہے؟ یا اسی مسئلے میں ہے کہ اگر آدمی نماز پڑھے تو ٹانگیں کتنی کھلی ہوں؟ وہ بھی ان کا فکر کرو جو اللہ کے دین کے لیے لڑ رہے ہیں, اللہ کے دین کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں. ان کا فکر کرو جو اسلام کو چھوڑ کے کفر میں جا رہے ہیں, جو قادیانی بن رہے ہیں, جو عیسائی بن رہے ہیں, جو یہودی بن رہے ہیں, کہ تمہارے مسلمانوں کے بچے ہیں, لاکھوں عورتیں مر گئیں, لاکھوں بچے یتیم ہو, یتیم ہو, یتیم ہو, یتیم ہو, یتیم ہو, یتیم ہو.
یتیم ہو